وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. هر قسم کی تعریف، کبریائی، بڑائی، بزرگی اس اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جو اس ساری کائنات کو بنانے والا، جو اس ساری کائنات کی دیکھ بھال کرنے والا، جو اس ساری کائنات میں پائی جانے والی مخلوقات کو رزق فراہم کرنے والا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے. اللہ اپنی ذات میں تنے تنہا ہے، اکیلا ہے، اللہ کو کسی کی ضرورت نہیں. ہم سب اللہ کے در پہ فقیر ہیں، لاچار ہیں، مجبور ہیں، بے بس ہیں. اللہ کسی کے بیٹا بیٹی ماں باپ نہیں ہیں، اور اللہ کو بھی کوئی ماں باپ، کوئی بیٹا بیٹی ہرگز ہرگز نہیں ہے، اور اللہ کے جیسا اس ساری کائنات میں کوئی چیز نہیں ہے. لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر. اللہ وہ ہے جو ہمیشہ زندہ رہتا ہے، اسے موت آتی نہیں.
اللہ کی پرمیشن کے بغیر، اللہ کی اجازت کے بغیر اس کے سامنے کوئی بھی سفارش کرنے کا حق نہیں رکھتا۔ منزل الذی یشفع عندہ الا باذنہ، اللہ وہ ہے جس کا ہی چلتا ہے، اللہ وہ ہے جس کی مرضی کے بغیر اس ساری کائنات میں کچھ بھی ہو نہیں سکتا۔ وما تسقط من ورقة الا يعلمها، اگر درخت کا ایک پتا بھی اگر نیچے گرتا ہے، اس کے گرنے سے پہلے اس کا علم، اس کے معلومات اللہ کے پاس ہوتے ہیں۔ اگر وہ پتا بھی نیچے گرنا ہے تو اللہ ہی کی اجازت سے نیچے گرتا ہے۔ بعدہ تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام پر درود و سلام ہو، بالخصوص میرے اور آپ کے آخری نبی، سید المرسلین، امام الانبیاء، رحمت للعالمین، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ میرے محترم دینی بھائیوں، بزرگوں، پردہ نشین خواتین، ماؤں، بہنوں اور پیارے بچوں، آج میں جس موضوع کو لے کر آپ تمام لوگوں کے روبرو کھڑا ہوا ہوں وہ یہ ہے، فکر آخرت، آخرت کی فکر۔ میں نے آپ تمام لوگوں کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت تلاوت فرمائی خطبہ مسنونہ کے بعد، جس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والوں اللہ سے ڈرو، اے ایمان والوں تمہاری زندگی تقوی کی ہونا چاہیے، تمہاری زندگی میں اللہ کے ڈر کو پیدا کر کے زندگی گزارنا چاہیے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور ہر نفس کو، ہر جان کو، ہر انسان کو، ہر مرد عورت کو دیکھنا چاہیے کہ اس نے کل کے لیے کیا تیاری کیا ہے، اس نے آنے والے کل کے لیے کیا تیاری کی ہے۔ ہر انسان کو سوچنا چاہیے، فکر کرنا چاہیے، خیال کرنا چاہیے کہ اس نے آگے کیا توشہ تیار کر رکھا ہے۔ وَلْتَنْزُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ سے ڈر کر زندگی گزارو۔ بار بار اللہ تعالیٰ پہلی مرتبہ بھی کہا اللہ سے ڈرو، اور بعد میں کہا کہ اللہ سے ڈرو، وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ، اور یاد رکھو تم جو کچھ بھی کرتے ہو اللہ تعالیٰ ان اعمال سے باخبر ہے، بے خبر نہیں ہے، ہمیشہ باخبر ہے۔ تو میرے محترم پیارے بھائیوں اور میری ماں اور بہنوں، اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کو سب سے پہلی جو تعلیم دی ہے، اتق اللہ، اللہ سے ڈرو۔ یہ ڈر صرف مسجد کے حد تک نہیں، یہ ڈر ٹوپی پہنے تک ہی نہیں، یہ ڈر صرف جبہ شریف پہنے تک نہیں، یہ ڈر کسی نیک آدمی سے بات کرتے وقت تک ہی نہیں، بلکہ یہ ڈر ہر وقت ہونا چاہیے، ہر معاملے میں ہونا چاہیے، تجارت کرتے وقت، باہر چلتے وقت، اپنے بیوی بچوں سے بات کرتے وقت، کھیل کود کے وقت، ہر وقت آپ اللہ تعالیٰ سے ڈر کے زندگی گزارنا چاہیے۔ یہ ڈر اگر آپ کی زندگی میں ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، جو آدمی اللہ سے ڈر گیا اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستوں کو ہموار کر دیتے ہیں، آسان کر دیتے ہیں، اس کے لیے کوئی تنگ راستہ آتا ہی نہیں۔ اگر آدمی اپنی زندگی میں تقوی کو پیدا کر کے زندگی گزارے، اور فرمایا وَلْتَنْزُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدْ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ آدمی کو دیکھنا چاہیے کہ اس نے کل کے لیے کیا تیاری کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ آخرت کے لیے کیا تیاری کیا ہے کہنے کے بجائے
کل کے لیے کیا تیاری کیا ہے اللہ نے کہا. آخرت کو اللہ تبارک و تعالی لفظ غد سے تعبیر کر کے یہ بتانا چاہتے ہیں، انسانوں جس طرح کل کا آنا ہمارے لیے یقینی ہے، اسی طرح آخرت کا آنا بھی یقین ہے. جس طرح ہم لوگوں کا خیال ہے کہ کل جو ہے صبح اٹھنا ہے، کام کاج کو جانا ہے، کل ہوگا، قریب آئے گا، اسی طرح ہمارا آخرت کا آنا بھی قریب ہے. اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالی آخرت کو لفظ غد سے تعبیر کر کے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ جو دنیا کی زندگی ہے بہت مختصر ہے. کل آنے والا کل، آدمی اس کل کے اندر ہمیشہ زندہ رہتا نہیں، کسی نہ کسی دن جو ہے اسے موت آنی ہے، اس دنیا چھوڑ کر جانی ہے. اور یہ جو دنیا ہے بہت مختصر ہے، بہت مختصر ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی آخرت کو لفظ غد یعنی کل کہہ کر جو ہے اللہ تعالی نے آخرت کو کہا ہے قرآن مجید کے اندر. تو میرے محترم پیارے بھائیوں، یہ جو دنیا ہے یہ بہت مختصر ہے. قل متاع الدنیا قلیل، یہ جو دنیا ہے بہت مختصر ہے. کل قیامت کے دن ہم سب اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک کھڑے ہوں گے، تو آخرت میں اللہ تبارک و تعالی پوچھیں گے کہ تم جو ہے اس دنیا کے اندر کتنی مدت گزار کر آئے ہیں، تو کہیں گے کأنہم یوم یرونہا لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاہا. پروردگارہ ہم کو تو یوں لگتا ہے کہ ہم نے دنیا کے اندر صبح کا ایک وقت یا نہیں تو شام کا ایک وقت گزار کر آئے ہیں. پروردگار ہم جو ہے اس دنیا کے اندر زیادہ وقت گزارے نہیں بلکہ تھوڑا وقت جو ہے گزار کر آ گئے ہیں. پروردگارہ ہم جو ہے اس طرح اللہ تعالیٰ کے پاس جواب دیں گے. تو یہ جو دنیا کی زندگی ہے بہت مختصر ہے، بہت مختصر ہے. یہ دنیا ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخرت کو لفظ غد سے تعبیر کر کے انسانوں کو اس بات کا پیغام دینا چاہتے ہیں، انسانوں اگر تم زندگی گزارنا چاہتے ہو تو آخرت کی فکر کے ساتھ زندگی گزارو، کیونکہ ہمارا اصلی ٹھکانہ وہ ہے. ہمارا اصلی گھر جو ہے آخرت ہے، ہمارا اصل جگہ جو ہے آخرت ہے، اس کے لیے تیاری کرو. یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر بھیجنے کا، اس دنیا کے اندر پیدا کرنے کا مقصد وہی بتایا، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. اللہ تعالیٰ تمہیں زندگی اور موت اس لیے دیا، اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتے ہیں، آزمانا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ امتحان لینا چاہتے ہیں، ایگزام رکھتے ہیں آپ کو اللہ تعالیٰ کہ تم میں سے کون اچھا عمل کرے. نماز پڑھنا یہ اچھا عمل ہے، نماز پڑھتے وقت آخرت کے خیال کے ساتھ پڑھنا یہ بھی آخرت کا خیال ہے، صدقہ و خیرات کرنا یہ بھی آخرت کے لیے کرنا چاہیے، نیک کام جو اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں بتائی اس کے مطابق کیا جانے والا ہر نیک کام اگر آخرت کے فکر کے ساتھ کیا جائے تو ہماری زندگی کا ایک مقصد ہوگا اور اس مقصد میں ہم ضرور و ضرور کامیاب ہوں گے بھائیوں. تو لہذا ہماری زندگی کا مقصد آخرت کی فکر ہے. الدنیا مزرعۃ الآخرہ، یہ جو دنیا ہے آخرت کی کھیتی ہے. ہم یہاں پر جو بوئیں گے وہی وہاں پر جو ہے ہم پائیں گے. اگر ہماری یہاں کھیتی برابر نہیں وہاں کا ہمارا فصل برابر نہیں ہوگا. اگر ہم جو ہے یہاں پر برابر دانا بویا نہیں تو وہاں کا فصل جو ہے ہمیں اچھا نہیں اگے گا. یہاں کا جو ہم دانا اچھی طرح رکھیں گے تو وہاں کا فصل بھی جو ہے ہمارا بہت اچھا ہوگا. تو لہٰذا ہم اور آپ کو جو ہے آخرت کی فکر کرنا چاہیے. اور ایمان والوں کی پہچان ہے یہ. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر سورۃ الفاتحہ کے بعد سب سے پہلے ایمان والوں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا وبالآخرۃ ہم یوقنون، میرے ایمان والے بندے وہ ہیں جو آخرت پر ایمان ہی نہیں بلکہ یقین رکھتے ہیں. آخرت
آتا کہہ کر ایمان رکھنا ہی نہیں، یقین رکھنا ہے کہ آخرت آنے والا ضرور ہے، اور وہاں پر جا کے اللہ کے پاس ہم اور آپ کو منہ بتانی ہے، جواب دینی ہے. اللہ سوال کرنے والے ہیں اور اللہ کے پاس جواب دینی ہے. وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ، هُمْ يُؤْمِنُونَ، اللہ نے فرمایا کہ ہم یوقینون، ایمان رکھنا ہی نہیں بلکہ یقین رکھنا ضروری ہے. آخرت پر یقین آنا ہم اور آپ کے لیے بہت ضروری ہے، آخرت پر یقین رکھنا ہم اور آپ کے لیے بہت بہت ضروری ہے. بھائیوں، اب جو لوگ آخرت کی فکر نہیں کرتے، آخرت کے بارے میں سوچتے نہیں، اپنی منمانی زندگی گزار لیتے ہیں، ایسے لوگوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الذین لا یرجون لقاءنا ورضوا بالحیاۃ الدنیا واطمأنوا بها والذین هم عن آیاتنا غافلون اولئک مأواهم النار بما كانوا یکسبون. جو لوگ اللہ سے ملاقات کی امید نہیں رکھتے، اللہ سے ملنے کی امید نہیں رکھتے، اللہ کے سامنے ٹھہرنے کی امید نہیں رکھتے، خیال نہیں رکھتے، فکر نہیں کرتے، ان الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياه الدنيا واطمأنوا بها، اس دنیا کے اندر جی رہے ہیں، مست جی رہے ہیں، مست مغن کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں، یہی سب کچھ سمجھ بیٹھ کر زندگی گزار رہے ہیں، والذين هم عن آیاتنا غافلون، یہی وہ لوگ ہیں جو ہماری آیتوں سے غافل ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جو ہماری آیتوں سے، ہماری نشانیوں سے غافل ہیں، اولئک مأواہم النار بما کانوا یکسبون، ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالی جہنم تیار کر رکھا ہے اپنے کرتوتوں کے بدلے میں، اپنے کمائی کے بدلے میں، اولئک مأواہم النار بما کانوا یکسبون. تو ہم اس دنیا کے اندر آئے ہیں کس لیے؟ ہم اس دنیا کے اندر جینا کیسے؟ ہم اس دنیا کو کیسے دیکھنا چاہیے؟ اس دنیا کو ہم پرکھنا کیسے؟ ہم اس دنیا کے اندر جینا بھی چاہ رہے ہیں تو کیسے جینا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کو کندھوں کے اوپر اپنے ہاتھوں کو پکڑ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل، کہ تم جو ہے اس دنیا کے اندر ایک مسافر سی زندگی گزار کے چلے جاؤ، اس دنیا کے اندر راستہ گزرا ہوا مسافر کی طرح، راستہ گزارتا ہوا ایک آدمی کی طرح اس دنیا کے اندر جی کے چلے جاؤ، اسی میں آپ کے لیے بہتری ہے. کیونکہ اگر کسی مسافر کے پاس جتنا زیادہ سفر کا توشہ ہوگا اتنا ہی زیادہ آدمی کے لیے سفر مشکل ہوگا. اگر آدمی کے پاس سفر کرتے وقت اگر توشہ کم ہو، اگر سامان کم ہو، تو اس کا سفر بھی اتنا ہی آسان ہوگا. اگر آدمی کے پاس سفر کا توشہ زیادہ ہو تو اس کا سفر بھی جو ہے اتنا ہی زیادہ مشکل ہوگا. تو اس لیے اس دنیا کے اندر کیسے گزارنا ہے؟ کن فی الدنیا کانک غریب، زندگی گزارو ایک مسافر کی طرح. مطلب کہ جس طرح ایک مسافر ایک جگہ سے دوسری جگہ کو جانے کے لیے اپنا مقصد رکھتا ہے کہ میں جو ہے اگر مثال کے طور پر میں چنئی سے لے کر اپنے گاؤں جو ہے جانا ہے، اس کا مقصد یہی ہوتا ہے، تو ہم اور آپ کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم اور آپ جو ہے اس دنیا کے اندر بھیجے گئے اپنی آخرت کو کمانے کی خاطر. اپنا ٹارگیٹ، اپنا مقصد صرف اور صرف یہی ہونا چاہیے کہ ہمارے مقصد کو ہم پانے کے لیے ہم جو ہے اس دنیا کے اندر کچھ کر کے جانا چاہیے، کہ ہم اللہ کو راضی کر کے جانا چاہیے، رسول کی باتوں پر عمل کر کے جانا چاہیے، اللہ کو خوش کرنے والے اعمال کر کے جانا چاہیے. ہمارے اپنے ٹارگٹ پر، اپنے مقصد پر ہمیشہ ہمارا مد نظر ہونا چاہیے، ہمارا نظر جو ہے ہمیشہ آخرت پر ہونا چاہیے. بھائیوں، اور اسی طرح جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنائے گئے، اور نبی جب بنائے جانے کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے اسی بات کی دعوت دی گئی، قم فانذر، کھڑو اپنے لوگوں کو ڈراؤ، ٹھہرو اپنے لوگوں کو بتاؤ،
وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اپنے قرابت داروں کو بولو، اپنے قرابت داروں کو ڈراؤ۔ وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لخت جگر فاطمہ رضی اللہ عنہا، اپنی پیاری بیٹی رضی اللہ عنہا سے فرماتے ہیں، بیٹی آپ کے ابو نبی ہیں بولے تو اللہ کے پاس جو ہے کچھ بھی کام نہیں آتا، اگر آپ عمل کرنا ہے تو اسی دنیا کے اندر عمل کر لو، تمہارے باپ نبی ہیں اللہ کے پاس سفارش کر لیں گے، اللہ کے پاس بچا لیں گے، نہیں، آپ اگر عمل کرنا چاہتی ہیں تو اسی دنیا کے اندر عمل کر لو، اس کا فائدہ آپ کو اللہ دیں گے، آپ کے ابو جو ہے دینے والے نہیں ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کو ڈراتے تھے، اپنے بیویوں کو بولتے تھے، اپنے لوگوں کو بولتے تھے، اپنے قرابت داروں کو بولتے تھے، اپنے سارے لوگوں کو بتاتے تھے۔ تو ہم اور آپ کا مشن بھی یہی ہے کہ ہم اور آپ بھی جو ہے جن لوگوں کو آخرت کی فکر نہیں ہے، جن لوگوں کے اندر آخرت کا تڑپ نہیں ہے، آخرت پر ایمان تو رکھتے ہیں، ان لوگوں کے اندر آخرت کا یقین کو پیدا کرنا یہ ہم اور آپ کی ذمہ داری ہے، کیونکہ ہم اور آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کے ناطے یہ ہم پر جو ہے ایک بہت بڑا فرض بنتا ہے۔ بھائیوں، یہ دنیا جس کے لیے ہم اور آپ ایک دوسرے پر ظلم کرتے ہیں، یہ دنیا جس کے لیے ہم اور آپ ایک دوسرے پر زور و زبردستی کرتے ہیں، یہ دنیا جس کے لیے ہم ایک دوسرے کو جھوٹ بولنے پر پیچھے ہٹتے نہیں، یہ دنیا جس کے لیے ہم ایک دوسرے کو دھوکہ دیتے ہیں، یہ دنیا جس کے لیے ہم جو کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، یہ دنیا کی حقیقت کیا ہے معلوم ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کے بازار سے جا رہے ہوتے ہیں اپنے صحابہ کے ساتھ۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہوئے مدینے کے بازار میں ایک کنکٹی مری ہوئی بکرا پڑا رہتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں، دیکھو اس بکرے کو مرا ہوا اور کنکٹا عیب دار ایک درہم کے بدلے میں کون خریدے گا؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ زندہ ہوتا تو تب بھی ہم سوچتے کہ یہ عیب دار ہے، ہم اسے درہم میں کیسے خریدیں، اب یہ تو مرا ہوا ہے اور وہ بھی اس میں عیب دار ہے، اب اس کو جو ہے ایک درہم کے بدلے میں کون خریدنا چاہتا؟ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس مری ہوئی بکری اور کنکٹی عیب دار جانور سے بھی بدتر اس دنیا کی حیثیت ہے۔ اگر اللہ کے نزدیک اس دنیا کی کچھ بھی حیثیت ہوا کرتی تو اس دنیا کے اندر ایک کافر کو بھی جو ہے پانی کا ایک گھونٹ بھی پینے کا توفیق نہیں ہوتا، اگر اس دنیا کی حیثیت اللہ کے پاس ہوتی۔ اللہ کے پاس اس دنیا کی کچھ بھی حیثیت نہیں ہے، تو یہی وجہ ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر بات کو واضح کر کے چلے گئے کہ اس دنیا کے اندر کیسے جینی ہے اور کیسے جو ہے اپنی زندگی اس دنیا کے اندر جینا ہے اور کیسے خیال کرنا ہے اس دنیا کو اور کس فکر کے ساتھ اس دنیا کے اندر زندگی گزارنا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر بات کو واضح کر کے چلے گئے، اور اس دنیا کے اندر اگر ہم جینا بھی چاہتے ہیں تو ہمارے خواہشات کم سے کم ہونا چاہیے، ہمارے خواہشات، ہمارے ارمانیں بہت کم سے کم ہونا چاہیے۔ ہم جتنا زیادہ جو ہے کم خواہش رکھیں گے تو اتنا ہی اپنا جو ہے زندگی بہت اچھا ہوگا۔ حرص یہ کبھی مومن کی صفت ہو نہیں سکتی، زیادہ سے زیادہ پانے کی چاہت یہ جو ہے کبھی ایک مومن کی صفت عادت کبھی ہو نہیں سکتی۔ تو لہٰذا ہم اور آپ کو جو ہے ہمیشہ آخرت کی فکر کو لیے ہوئے زندگی گزارنا چاہیے، کیونکہ جو آدمی آخرت کو بھلا کر اور اس دنیا کے اندر سب کچھ پا لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے سب کچھ دیتے ہیں،
اللہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل کے اندر ارشاد فرماتے ہیں، جو آدمی دنیا کمانا چاہتا ہے، دنیا داری چاہتا ہے، دنیا حاصل کرنا چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے دیتے ہیں، لیکن اس کے لیے قیامت کے دن اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ اور جو آدمی آخرت کے فکر کو لیے ہوئے زندگی گزارے اور وہ دنیا بھی کمائے تو اس کا بھی جو ہے اللہ تعالیٰ اچھا بدلہ دینے والے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، من کان یرید العاجل تعجلنا له فیہا ما نشاء لمن نرید ثم جعلنا له جہنم یصلاها مذموما مدحورا ومن اراد الآخرة وسعى لها سعیہا وهو مؤمن فاولئک کان سعیہم مشکورا۔ اب جو آدمی اس دنیا کے اندر سب کچھ کما لیا، اس دنیا کے اندر اپنا نام بتانے، اپنا منصب جمانے، اپنا نام جو ہے جتانے کے لیے سب کچھ کر لیا، لیکن اس کے پاس آخرت کی فکر نہیں، آخرت کا خیال نہیں، آخرت کی سوچ نہیں، ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ النار اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا۔ کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی کافروں کو جہنم پر پیش کیے جائیں گے، اور اللہ تبارک و تعالی سے وہ لوگ پوچھیں گے کہ ہم جو ہے اس دنیا کے اس آخرت میں جہنم میں ڈالے جانے کی وجہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ تم جو ہے دنیا کے اندر بھیجے گئے، اس دنیا کے اندر اپنی ساری لذتیں پوری کر لیں، اپنی ساری ارمانیں پوری کر لیں، اپنی ساری خواہشات پوری کر لیں، واستمتعتم بها اليوم تجزون عذاب الهون، آج تمہارے لیے رسوا کن عذاب کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اگر آدمی اس دنیا کے اندر اپنی ساری خواہشات کو اگر پورا کر لیا، کل قیامت کے دن آخرت کے وقت اللہ تعالیٰ کے پاس ٹھہرتے وقت ہم لوگوں کو جو ہے کچھ بھی ملتا نہیں۔ تو اس لیے ہم اور آپ کو جو ہے کم خواہشات کے ساتھ، کم ارمانوں کے ساتھ زندگی گزارنا چاہیے، اور ہمیشہ آخرت کی فکر کے ساتھ جو ہے زندگی گزارنی چاہیے، کیونکہ یہ وہی جو ہے ہمیشہ کا گھر ہے اور ہمیشہ رہنے کی جگہ ہے۔ اور میرے محترم پیارے بھائیوں، اگر ہم لوگوں کو دنیا کے اندر کوئی نقصان ہو کر اگر آخرت مل رہی ہے تو دنیا کا ہر نقصان برداشت کرنے کے لیے تیار ہونا چاہیے۔ اگر ہم لوگوں کو آخرت مل رہی ہے، دنیا کا اگر کوئی نقصان بھی ہم لوگوں کو مل رہی ہے تو اپنی آخرت کی خاطر دنیا کا ہر نقصان کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہو جانا چاہیے، اور یہی ایک مومن کی پہچان ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک کالی کلوٹی عورت، میری ماں بہنیں غور سے سنیں، ایک کالی کلوٹی عورت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی ہیں، فرماتی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ایک بیماری ہے۔ روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اس عورت پر جو ہے جن سوار ہوتا تھا۔ وہ عورت کہتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب مجھے یہ بیماری لاحق ہوتی ہے تو میں بے ہوش ہو جاتی ہوں، اللہ سے دعا کر دیجئے کہ مجھے جو ہے شفا مل جائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، دیکھو اگر آپ چاہتی ہیں اللہ سے دعا کریں شفا مل جائے آپ کو تو میں دعا کر دوں گا، اگر آپ اس مصیبت پر، اس تکلیف پر اگر آپ صبر کرتی ہیں تو اس کے بدلے میں اللہ آپ کو جنت دے گا۔ تو عورت کہتی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر مجھے دنیا کی تکلیف کے بدلے میں اللہ تعالیٰ مجھے جنت دیتے ہیں، آخرت اگر مجھے مل رہی ہے تو مجھے دنیا کی ہر تکلیف گوارا ہے، مجھے دنیا کی ہر بے چینی گوارا ہے، مجھے دنیا کی ہر تکلیف کو برداشت کرنے کی طاقت ہے، بس اتنا دعا کر دیجئے کہ جب میں بے ہوش
ہو جاتی ہوں تو میرے کپڑے جو ہے میں جو ہے شرمندہ ہو جاتی ہوں، میرے جو ہے کپڑے ادھر ادھر ہو جاتے ہیں، اتنا بس دعا کر دیجئے کہ میں جو ہے بے حیا نہ ہو جاؤں، میں جو ہے پردے کے ساتھ رہوں، میں جو ہے بے حیائی کا جو ہے دامن مجھ پر نہ اچھلے، میں جو ہے اتنا آپ سے جو ہے ریکویسٹ کرتی ہوں، آپ جو ہے میرے لیے اتنا دعا کر دیجئے کہ میرے کپڑے بے ہوشی کے حالت میں ادھر ادھر نہ ہو۔ تو دنیا کی ہر تکلیف گوارا ہے آخرت کو کمانے کی خاطر، دنیا کی ہر تکلیف برداشت کرنے کے لیے تیار ہو جانا چاہیے آخرت کو کمانے کی خاطر۔ حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ جب مکہ چھوڑ کر مدینہ جا رہے تھے، مکہ والوں نے حضرت صہیب رضی اللہ عنہ کو روک لیا، اگر تم مدینہ جانا چاہتے ہو ہمارا یہ شرط ہے کہ مکہ کے اندر تم نے جو کچھ بھی مال کمایا ہے، گھر بار بنایا ہے، جو کچھ بھی آپ کا پراپرٹی ہے، وہ سب کچھ کو چھوڑ کر مدینے کو جانا پڑے گا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانا پڑے گا۔ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ اپنی آخرت کی خاطر، نبی کی صحبت کی خاطر، ایمان کی خاطر، اپنی ایمان کی مضبوطی کی خاطر، آخرت کی خیال کے ساتھ حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ اپنے سارے گھر بار کو، اپنے سارے مال و جائیداد کو سب کچھ چھوڑ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ جب یہ بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوتا ہے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ربیح صہیب رحیب صہیب، کہ صہیب کی تجارت کامیاب ہو گئی، صہیب کی تجارت کامیاب ہو گئی۔ اب یہاں پر ان کو نقصان ہوا فائدہ ہوا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کامیابی کی بات کر رہے ہیں، ان کی تجارت جو ہے سکسیسفل ہو گیا کہہ رہے ہیں، اب یہاں پر ان کو تو دنیا کے اندر نقصان ہوا اور ان کی تجارت کامیاب ہوئی کہہ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں، مطلب کیا ہے؟ انہوں نے اپنی آخرت کے لیے اپنی تجارت کو اس دنیا کے اندر گوایا ہے، تو وہ اپنی آخرت کے لیے گوایا ہوا وہ سامان اپنی آخرت میں ضرور پائے گا، اپنی آخرت میں اس کا فائدہ اللہ ضرور دیں گے، اور ان کی تجارت کو اللہ قبول کر لیا، اور انہوں نے جو قربانی اپنی آخرت کے لیے آگے بھیجا ہے اللہ تبارک و تعالی نے اسے سکسیسفل بنا دیا اور اللہ تعالی اسے قبول کر لیا، یہ ہے اس کا مطلب۔ اور جب بھی آخرت کا کوئی موضوع چھڑتا ہے تو اس کا یہ مطلب بعض لوگ سمجھتے ہیں، اب آخرت بولے تو ہمیشہ مسجد میں بیٹھ کر اللہ اللہ بولنا کیا، باہر جا کر کمانا نہیں کیا، تجارت کرنا نہیں کیا، گھر نہیں بنانا کیا، گاڑی نہیں خریدنا کیا، گاڑیوں میں نہیں جانا کیا، اس کا مطلب ایسا نہیں ہے۔ یہ دنیا ہمارے لیے، یہ آسمان ہمارے لیے، یہ زمین ہمارے لیے، اور اس میں رہنے والے کھانے پینے ہر چیز اللہ تعالی ہمارے لیے بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ، یہ آسمانوں میں اور زمینوں میں جو کچھ بھی ہے سب کچھ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے بنایا، ہمارے لیے بنایا، اور اس کو جو ہے آپ استعمال کر سکتے ہیں، آپ اس کو جو ہے استعمال کر کے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، کب؟ جب آپ اپنی آخرت کے خیال کے ساتھ کماتے ہوں۔ اگر آخرت کی فراموشی کے ساتھ اگر آپ تجارت بھی کر رہے ہیں تو وہ دنیا کمانا ہے، وہ آخرت کمانا نہیں ہے۔ آج مسلمانوں کی اکثریت، آج مسلمانوں کی اکثریت آخرت سے غافل ہو کر اپنی زندگی گزار رہی ہے۔ بھائیوں، اپنی آخرت کو کبھی مت بھولو، ہم اس دنیا کے اندر آئے ہیں اپنی آخرت کو کمانے کی خاطر، ہم اس دنیا کے اندر بھیجے گئے ہیں اپنی آخرت کو جو ہے دوبارہ پانے کے لیے، ہم اپنی آخرت کو جو ہے واپس لانے کے لیے، اپنی آخرت کو جو ہے پانے کے لیے اس دنیا کے اندر بھیجے گئے ہیں، آئے ہیں۔ تو لہٰذا ہم اور آپ کو جو ہے آخرت کی فکر کے ساتھ زندگی گزارنا چاہیے۔ اور اسی طرح حضرت یوسف علیہ السلام جب مصر کے بادشاہ بنے،
مصر کی حکومت ان کے پاؤں تلے تھی، سب کچھ ان کے سامنے تھا۔ تو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، مجھے دنیا مل گئی، اللہ جو ہے اب ہم لوگوں کو اب یاد نہیں آتا، ایسا نہیں رہے، اب اللہ کی ہم لوگوں کو ضرورت نہیں، ایسا نہیں۔ بلکہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جب مصر کے بادشاہ بننے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، رب قد آتیتنی من الملک، پروردگارا مجھے تو نے بادشاہت عطا کی، وعلمتنی من تعویل الاحادیث، اور تو نے مجھے خواب کی تعبیر بولنے والا بنایا، وعلمتنی من تعویل الاحادیث، فاطر السماوات والارض، آسمان و زمین کو پیدا کرنے والے، انت ولی فی الدنیا والآخرہ، تو ہی کارساز ہے دنیا و آخرت میں، توفنی مسلما والحقنی بالصالحین، اے اللہ مجھے اگر تو موت دیتا بھی ہے تو مسلمان کی حالت میں دے، والحقنی بالصالحین، اور مجھے ملا دے نیکوکاروں کے ساتھ، اور مجھے جو ہے اگر اٹھانا بھی چاہتے ہیں، اگر مجھے ملانا بھی چاہتے ہیں، مجھے اگر جڑانا بھی چاہتے ہیں تو نیکوکاروں کے ساتھ جڑا دے مولا۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں۔ تو لہٰذا ہم اور آپ کو جو ہے ہمیشہ اگر دنیا بھی چاہتے ہیں، دنیا بھی ہونا ہے، آخرت بھی ہونا ہے، اگر دنیا کے اندر جی رہے ہیں تو اپنی آخرت کے خیال کے ساتھ زندگی گزارو، اسی میں بھلائی ہے۔ اسی لیے کہا گیا دعا مانگنے کے لیے، ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، پروردگارا ہماری دنیا بھی اچھا بنا دے، ہماری آخرت بھی اچھا بنا دے، اور ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لے۔ تو لہٰذا ہم اور آپ کو دنیا بھی چاہیے، آخرت بھی چاہیے۔ تو جب آخرت چاہیے تو آخرت کے خیال کے ساتھ زندگی گزارو، آپ کی زندگی اچھی ہوگی۔ جب ہم اپنی آخرت کو بھلا کر زندگی گزار لیں گے، اللہ تعالیٰ دیں گے لیکن سکون نہیں ہوگا۔ وہی چیز ہم اور آپ آج اس دنیا کے اندر دیکھ رہے ہیں، اور جب کل قیامت کے دن اللہ کے پاس جائیں گے تو ہمارا جو ہے کچھ بھی وہاں پر کچھ بھی نہیں ملے گا۔ دعا ہے کہ اللہ ہم تمام کو اس خطبہ جمعہ کے اندر پروردگارہ جو بھی باتیں سنے ہیں ان ساری باتوں پر عمل کرنے کی یا اللہ ہم تمام کو توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ ہم تمام کو آخرت کی فکر کے ساتھ زندگی گزارنے، پنچ وقتہ نماز ادا کرنے، صدقہ و خیرات کرنے، نیک اعمال میں آگے رہنے، یا اللہ ہم سب کو توفیق نصیب فرما۔ یا اللہ ہم تمام کو جب تک زندہ رکھ ایمان کے حالت میں زندہ رکھ۔ یا اللہ جب ہمارا خاتمہ ہو تو کلمہ لا الہ الا اللہ کو پڑھتے ہوئے ہم سب کا خاتمہ ہونے کی توفیق نصیب فرما۔ برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین۔